السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، امید آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں الحمدللہ۔ تو جیسا کہ آپ کو ویڈیو کے تھم نیل سے پتہ لگ ہی گیا ہوگا کہ آج میں آپ لوگوں کے لیے لائی ہوں بہت ہی پیارے اور اچھے اور یونیک سے نیک ڈیزائنز، گلوں کے ڈیزائن جو کہ بہت ہی پیارے اور بہت ہی اچھے ہیں، اور یہ ڈیزائنز کافی پیارے لگے ہیں مجھے۔ تو آپ نے بھی کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈیزائنز کیسے لگیں، اور ساتھ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لازمی کرنا ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے، اور کمنٹ سیکشن میں مجھے لازمی بتانا ہے کہ آپ کو کون سا ڈیزائن سب سے زیادہ اچھا لگا ہے۔ ویڈیو جو آپ کے لیے بنائی جاتی ہے، پتہ نہیں کہاں کہاں سے کیسے کیسے، سب سے پہلے ڈیزائنز کو اکٹھا کیا جاتا ہے، پھر اس کو ایک ویڈیو میں کنورٹ کیا جاتا ہے، اور تب آپ کو اپلوڈ کرنے کے بعد آپ لوگوں کو تک پہنچایا جاتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کون سی ویڈیو ہے۔ تو اس ویڈیو کو بنانے میں کافی محنت ہوتی ہے، تو کائنڈلی پلیز اس ویڈیو کو لازمی اگر میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میرے ویڈیو کو لائک لازمی آپ لوگوں نے کرنا ہے، اور کمنٹ سیکشن میں تو لازمی مجھے بتایا کریں کہ آپ کو کون سا ڈیزائن زیادہ، اسکرین شاٹ لے کے مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کون سا ڈیزائن سب سے زیادہ پسند آیا ہے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، اور تب تک کے لیے ہم ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ۔ آپ کو نہیں کوئی اچھے سے ڈیزائنز اکٹھے کر کے آپ کو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا مجھے کہ آپ کو کس طرح کے ڈیزائن پسند ہے، تاکہ میں اس پہ ویڈیو بنا سکوں۔ تو ملتے ہیں تب تک کے لیے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔